أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عید کے موقع پر مردوں کی صفوں میں سے نکلے اور آپ کے ساتھ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. آپ کو خیال ہوا عورتوں کو خطبہ اچھی طرح نہیں سنائی دیا, تو آپ نے انہیں علیحدہ نصیحت فرمائی اور صدقے کا حکم دیا. یہ آواز سن کر کوئی عورت بالی اور کوئی عورت انگوٹھی ڈالنے لگی, اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے کپڑے کے دامن میں یہ چیزیں لینے لگے. صحیح بخاری, حدیث نمبر 98.